शहर की सारी आबादी बाहर आ गई थी। शौलों की रोशनी में हर इंसान नजर आ रहा था। इनमें औरतें भी थीं। पंडित और उसके आदमी औरतों को देखते फिर रहे थे। पंडित एक जगह रुक गया। उसने अपने आदमियों को एक नौजवान लड़की दिखाई और खुद पड़े हट गया। कुछ देर बाद किसी तरफ से घोड़ा गाड़ियां दौड़ती आईं। औरतें रास्ते से हटने के लिए इधर उधर हटी। पंडित के एक आदमी ने उस लड़की को पकड़ लिया जो पंडित ने उन्हें दिखाई थी। दूसरे आदमी ने लड़की की नाक पर कपड़ा रख लिया और उसे धकेलते घसीटते हुए अंधेरे में ले गए। उन्हें कोई भी न देख सका। वहां से उठाकर मंदिर में ले गए और सुबह तुलू होने से पहले उसे टीलों वाले मंदिर में पहुंचा दिया गया, जहां वो ऋषि की तरह सब कुछ देखती थी, मगर उसका दिमाग सोचने और समझने के काबिल नहीं रहा था। हिंदू मत न कभी मजहब कहला सका है, न ये आज मजहब है। ये तवाहुमात, रसूमात और तासुबात का मुरक्कब है, जिसे इसके पेशवाओं ने मजहब कह दिया था। इस नाम नेहाद मजहब में खुदा का तस्वुर पैदा ना हो सका। निहत्तों, कमजोरों, बच्चों और औरतों की कत्लो गारत, हैवानी जज्बात परस्ती, धोखा फरेब और वादा शिकनी इस मजहब के उसूल हैं। इसके पेशवाओं ने अपनी अय्याशी के लिए ऐसे ऐसे तवाहुमात पैदा किए जो उनके पैरोकारों के जहनों पर गालिब आ गए और खुदा की बहुत सी शक्लें गढ़ ली गईं। लिहाजा चांद और सूरज ग्रहण, सैलाब, आग, सांप, बंदर और आसमानी बिजलियों वगैरह को उन्होंने मुख्तलिफ देवताओं से मंसूब करके उनकी पूजा शुरू कर दी। आज तक ये कौम सांप की पूजा करती है। राजा जयपाल इस आग को जो पटिंडा के जांबाजों ने लगाई थी अपने देवताओं का कहर समझता था और ये भी कहता था कि ये गजनी के जासूसों की कारिस्तानी है। कभी वो कहता कि पंडित को बुलाओ, देवता सख्त नाराज हैं, एक की बजाय 2 लड़कियों की कुर्बानी दो, फौरन, जल्दी। और इसके साथ ही चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, मुसलमानों के घर जला दो, इनके घर लूट कर फौज को दे दो, इनकी औरतों को मेरे सामने ले आओ। देवताओं पर उसका हुक्म नहीं चल सकता था। वो जांबाज जो रसद के जखीरे और उसके दिल में जो आग लगा आए थे, वो उसकी दस्तरस से दूर चले गए थे। उसके सामने 5-6 मुसलमान लड़कियां खड़ी थीं जो उसे पेश की गई थीं। ये शरीफ घरानों की बेटियां थीं जो मुसलमानों को सजा देने के तौर पर घरों से जबरदस्ती राजा के पास ले जाई गई थीं। राजा तख्त पर बैठा लड़कियों को ऐसी निगाहों से देख रहा था जिनमें तंज भी थी और हवस भी। तुम खुशकिस्मत हो कि खूबसूरत हो, राजा जयपाल ने लड़कियों से कहा, वरना मैं तुम्हारे साथ ऐसा सलूक करता जिससे तुम्हारी कौम इबरत हासिल करती। मैं तुम पर रहम करता हूँ। तुम्हें राजमहल में रखा जाएगा। अपने मजहब को भूल जाओ। जिस रोज तुम्हारे घर वाले हमें आकर बता देंगे कि आग किसने लगाई थी, उस रोज तुम्हें आजाद कर दिया जाएगा। उस वक्त तक तुम। राजा तंजिया हंसी हंस पड़ा। हमारा मजहब तुम्हारे मजहब की तरह इतना घटिया नहीं कि हम इसे तुम्हारे हुक्म से भूल जाएं, एक लड़की ने कहा। बकवास बंद करो लड़की, एक दरबारी ने गरज कर कहा। तुम महाराज के दरबार में खड़ी हो, महाराज हमारा खुदा नहीं, एक और लड़की ने कहा। कमजोरों और औरतों पर हाथ उठाने वाला महाराजा इस काबिल नहीं कि मुसलमानों की बेटियां उसकी इज्जत करें। याद रख महाराजे, हम हंसी खुशी तुम्हारा जुल्म सितम सह लेंगी, मगर तेरा अंजाम बहुत बुरा होगा। तू जिंदा जलेगा, तेरा कोई देवता तुझे बचा नहीं सकेगा। तू 2 बार शिकस्त खा चुका है। एक नहीं 1000 लड़कियां इंदिरा देवी के कदमों में ज़िबा कर दे। शिकस्त तेरे मुकद्दर में लिख दी गई है। तू हमें सजा दे रहा है, हमारा खुदा तुझे सजा देगा। ले जाओ इन्हें, राजा जयपाल ने हुक्म दिया। सिपाही लड़कियों को धकेलते घसीटते ले गए। सुल्तान महमूद गजनवी खुरासान और बुखारा को सल्तनत गजनी में शामिल कर चुका था, मगर खाना जंगी रुकी नहीं थी। उस वक्त खिलाफत बगदाद की गद्दी पर अल कादिर बिल्ला अब्बासी बैठा था। इस्लामी निजाम के मुताबिक तमाम मुसलमान सल्तनतें और छोटी बड़ी रियासतें खिलाफत के तहत आती थीं और खलीफा के हुक्म की तामील उनके फराइज में शामिल थी, मगर इक़्तिदार की हवस और तौसी पसंदी ने मुसलमान हुक्मरानों के दिलों से खिलाफत का एहतराम निकाल दिया और आपस में अदावत पैदा कर दी थी। खिलाफत बराए नाम मरकज बनकर रह गया था। सबुक्तगीन ने खिलाफत से रिश्ता नहीं तोड़ा था। महमूद ने भी खिलाफत की अजमत को बरकरार रखा। खुरासान और बुखारा को सल्तनत गजनी में शामिल करके सुल्तान महमूद ने खलीफा को इन अल्फाज का पैगाम भेजा। कौम ने पहली खाना जंगी में जो जख्म खाए हैं वो अभी मुंदमिल नहीं हुए थे कि मुझे पड़ोस के मुसलमान हुक्मरानों के खिलाफ एक और जंग लड़नी पड़ी। उन्होंने सल्तनत के हिस्से बकरे करने शुरू कर दिए थे और खुद ही हुक्मरान बन बैठे थे। मैंने उन्हें सुलह सफाई के पैगाम भेजे, उन्हें गैर मुस्लिमों के हाथों में खेलने से रोका, मगर मेरी अमन पसंदी को उन्होंने मेरी बुज़दिली समझा। उन्होंने हालात इतनी जल्दी खराब कर दिए कि मैं आपसे हुक्म न ले सका। मुझे फौरी तौर पर जंगी कार्रवाई करनी पड़ी
یہ بظاہر خوشخبری ہے کہ میں نے خراسان اور بخارا کو ان باغیوں اور غداروں سے چھین کر سلطنت غزنی میں شامل کر لیا ہے، مگر میں اسے خوشخبری نہیں سمجھتا۔ یہ ایک قومی المیہ ہے کہ ہم آپس میں لڑے اور دونوں طرف وہ فوج ضائع ہوئی جس سے ہمیں سلطنت اسلامیہ کا تحفظ کرنا تھا اور اسلام کے فروغ کے لیے کفرستان کو اسلام کے پرچم تلے لانا تھا۔ میں مرد میدان ہوں، مجھے نظر آ رہا ہے کہ میری عمر میدان جنگ میں گزر جائے گی اور میری لاش کسی محاذ سے اٹھائی جائے گی۔ خدشہ یہ ہے کہ میں اپنے بھائیوں کے خلاف لڑتا ہوا مارا گیا تو میرا جہاد رائیگاں جائے گا اور میں خدا کے حضور سرخرو نہیں ہو سکوں گا۔ میں اپنی سلطنت کی توسیع نہیں، اسلام کا فروغ چاہتا ہوں۔ مجھے تاج سر پر رکھ کر تخت پر بیٹھنے کی مہلت ہی کب ملے گی؟ مجھے ہندوستان کے بت للکار رہے ہیں۔ راجہ جے پال ہندوستان کی تمام ریاستوں کی فوجوں سے غزنی پر حملے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ میں اس کی طرف بڑھتا ہوں تو میرے مسلمان بھائی میری پیٹھ پیچھے وار کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے ہندو اور مسلمان ایک ہو گئے ہیں۔ کیا آپ ساسانیوں، تبرانیوں، غوریوں اور الخانیوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہم سب ایک امت ہیں؟ کیا وہ آپ کی بات ذہن نشین کر لیں گے کہ مرکز سے ٹوٹ کر کوئی ایک بھی مسلمان ریاست باقی نہیں رہ سکے گی؟ خانہ جنگی ابھی ختم نہیں ہوئی، مجھے آپ کی حوصلہ افزائی اور دعا کی ضرورت ہے۔ سلطنت غزنی کی مالی حالت اچھی نہیں رہی، آپ میری مالی مدد نہیں کر سکتے، نہ میں آپ سے مالی مدد مانگوں گا۔ میرے لیے دعا کریں، میں اللہ سے مدد مانگتا ہوں۔ بغداد سے خلیفہ القادر باللہ عباسی کا جواب آیا۔ آپ کا پیغام پڑھ کر مجھے افسوس ہوا ہے، حیرت نہیں ہوئی۔ ہماری یہ روایت نئی نہیں ہے کہ اپنے اوپر حکمرانی کا نشہ طاری کر کے اپنے مذہب اور ملی اتحاد کو قربان کر دو۔ یہ لوگ جو آپس کے خون خرابے کا باعث بنے ہوئے ہیں، اسلام کو اپنی اغراض کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ یہ اپنے بھائیوں کا خون بہانے کے لیے عیسائیوں اور یہودیوں تک سے مدد لیتے ہیں۔ امت رسول اللہ کو اپنی رعایا بنانے کے لیے جھوٹ بول بول کر لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف بھڑکاتے، اکساتے اور خانہ جنگی کے لیے تیار کرتے ہیں۔ یہ ہماری روایت بن گئی ہے اور یہی ہماری تاریخ بنے گی۔ قوم مسلم کے عمرا تخت و تاج کے حصول کی خاطر قوم کو گروہوں میں تقسیم کر کے ایک دوسرے کے خون کا پیاسا بنائے رکھیں گے۔ سلطنت اسلامیہ ریاستوں میں بٹتی چلی جائے گی، کفار انہیں رونتے رہیں گے، جلتی پر تیل ڈالتے رہیں گے اور سلطنت کو ٹکڑوں میں کاٹتے چلے جائیں گے۔ یہ عمرا اور حکمران سمجھ نہیں سکتے کہ مرکز سے کٹ کر ان کی حالت ویسی ہی ہو رہی ہے جیسی درخت سے ٹوٹی ہوئی شاخوں کی ہوتی ہے۔ انہیں پتا پتا ہو کر بکھر جانا اور سوکھ جانا ہے۔ میں ڈرتا ہوں کہ شاخیں اسی طرح ٹوٹ ٹوٹ کر گرتی رہیں تو اسلام کا درخت سوکھ جائے گا۔ خانہ جنگی کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے اگر آپ کو ایک فیصلہ کن خانہ جنگی لڑنا پڑے تو میں آپ کو اس کی اجازت دیتا ہوں۔ شرط یہ ہے کہ آپ کی نیت میں فتور نہ ہو، آپ قوم کو متحد کریں، آپ کا مقصد اسلام کا فروغ ہونا چاہیے۔ ہندوستان کے مسلمان ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں اور ہندوؤں کے ڈر سے اور ان کی فریب کاریوں سے بھی اسلام سے دستبردار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو یہ فرض سونپتا ہوں کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی مدد کو پہنچیں، ان کے وقار کا تحفظ کریں، ہندوستان کے بت توڑ کر وہاں اسلامی سلطنت کی بنیاد رکھیں۔ اگر آپ کی نیت صاف ہوئی اور آپ کے دل میں جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ ہوا تو اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ سلطانی کے لیے لڑنے والوں کو اگر کامیابی حاصل ہوتی بھی ہے تو وہ عارضی ہوتی ہے، دائمی فتح ان کی ہوتی ہے جو حق پر ہوتے ہیں۔ اس پیغام کے ساتھ خلیفہ نے سلطان محمود کو افغانستان، سیستان اور خراسان کی سلطانی کی سند دے کر اسے یمین الدولہ اور امین الملت کے خطاب عطا کیے۔ مشہور مورخ اور وقائع نگار محمد قاسم فرشتہ لکھتا ہے کہ راجہ جے پال کے دوسرے حملے کو روکنے میں اور اس کے فوراً بعد خانہ جنگی میں سلطان محمود کی فوج کا جہاں جانی نقصان ہوا وہاں مالی نقصان بھی کچھ کم نہ تھا۔ فتح البلاد، سفرنامہ، ابو نصر مستقی اور ابو الفضل کی تحریریں شاہد ہیں کہ محمود کے دربار میں مختلف علوم کے جتنے عالم تھے اور جتنی عمدہ فوج محمود کی تھی اور جتنا عمدہ انتظامیہ تھا، اس کی مثال اس وقت تک کوئی اور مسلمان حکمران پیش نہیں کر سکتا تھا۔ مگر فوج اور سول انتظامیہ کے اس اونچے معیار کو برقرار رکھنے پر بہت خرچ اٹھتا تھا۔ ہندوستان میں اور اڑوس پڑوس کے دیگر ممالک میں جو جاسوسی نظام قائم کیا گیا تھا اس کے اخراجات بھی خاصے زیادہ تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سلطان محمود کو مالی پریشانیوں نے گھیر لیا۔ انہی دنوں جب سلطان محمود غزنوی ایک طرف خانہ جنگی میں الجھا ہوا تھا
दूसरी तरफ हिंदुस्तान का लश्कर गजनी पर हमला करने आ रहा था। तीसरी तरफ माली परेशानी और चौथी तरफ ये आलम कि जिनसे माली और फाजी मदद मिलनी चाहिए थी वो उसके दुश्मन हो गए थे। एक रोज इसके गजनी के दरबार में 2 अजनबी आए। ये सीस्तान के एक गांव के रहने वाले थे। उन्होंने बताया कि उनके गांव को पानी दूर से मिलता था। उन्होंने गांव से दूर एक वीराने में कुआं खोदना शुरू कर दिया। जमीन की सतह की हालत बताती थी कि पानी ज्यादा गहराई में नहीं होगा और जमीन नरम होगी, मगर 3 हाथ नीचे तक खुदाई की तो आगे जमीन पत्थरों की सख्त हो गई। सुल्तान खरासानो सीस्तान, एक मुसाफिर ने कहा, अगर जमीन सिर्फ सख्त होती और पत्थर की सिलें होती तो हम खुदाई तर्क कर देते। हम हैरान इस पर हुए कि जिसने हमारी कुदालों को रोक लिया है वो चमकती हुई कोई चीज है। ये पत्थर नहीं हो सकते, पत्थरों में ऐसी चमक नहीं होती। ये कोई धात है और ये किसी पुराने बादशाह का मदफून खजाना है। कहते हैं जहाँ मदफून खजाना होता है वहाँ जिन्नात और खजाना दफन करने वालों की बदरूहें मौजूद रहती हैं। हम ये अर्ज लेकर आए हैं कि अगर ये खजाना ही है तो ये बेनकाब हो चुका है। गांव वालों पर खौफ तारी है, कोई भी खजाने के करीब नहीं जाता। हमें एक बुजुर्ग ने कहा है कि सुल्तान को इत्तला दे दी जाए। सुल्तान महमूद उसी वक्त उन आदमियों के साथ अपने दरबार के 2 आलिमों और फौज के 2-4 हाकिमों को उस हुक्म के साथ भेज दिया कि जिन्नात और बदरूहों से डरने की बजाय मजीद खुदाई करें और मालूम करें कि ये क्या है। कुछ दिनों बाद सुल्तान महमूद को इत्तला दी गई कि ये मदफून खजाना नहीं बल्कि सोने की कान है जो सतह जमीन से सिर्फ 4-5 हाथ नीचे है। इसकी खुदाई की गई तो मोहम्मद कासिम फरिश्ता और गरतेजी के मुताबिक खासे वसी इलाके में सोना बरामद हुआ। इस कान की शक्ल दरख्त की सी थी, जैसे दरख्त गिराकर जमीन में दफन किया गया हो। कान दरख्त के टहनियों और टहनों की तरह फैली हुई थी। ये खालिस सोना था जो किसी बादशाह का मदफून खजाना नहीं बल्कि जमीन का मादनी खजाना था। मज़कूरा मुअर्रिख लिखते हैं कि महमूद के दौरे हुकूमत में इस कान से सोना निकलता रहा। उसकी वफात के बाद जब उसका बेटा मसूद उसका जानशीन हुआ तो वो अपने बाप के उलट साबित हुआ। उसने अपने आप को रिवायती बादशाह बना लिया। सुल्तान महमूद ने सल्तनत गजनी को खुदा के जिस रास्ते पर डाला था वो रास्ता उसके बेटे के दौर में ऐशो इशरत और गुनाहों की तारीकी में गुम हो गया। सोने की इस कान की दौलत रक्सो सुरूद और जामो मीना में उड़ने लगी। एक रात शदीद जलजला आया। जलजले का मरकज यही मुकाम था जहाँ से सोना बरामद हो रहा था। वहाँ से जमीन फट गई, फिर जमीन बैठ गई और कान का पूरा इलाका जमीन के पेट में चला गया। मसूद ने दूर गहराई तक जमीन खोद डाली, उसे मट्टी और पत्थरों के सिवा कुछ न मिला। ये कान जब बरामद हुई थी और सुल्तान महमूद गजनवी को यकीन हो गया था कि ये खालिस सोना है तो वो अपने पीरो मुर्शिद अबुल हसन खरकानी के यहाँ हाजिरी देने गया और उन्हें बताया कि उसके बाप ने उसकी पैदाइश से पहले ख्वाब में एक दरख्त देखा था जो घर के एक कमरे से उठा, छत फाड़कर ऊपर गया और उसने आधी दुनिया पर अपने टहनों और टहनियों का छाता फैला दिया था और उसके बाद मैं पैदा हुआ। महमूद ने कहा, इस ख्वाब की ताबीर ये बताई गई थी कि मैं दूर दूर तक इस्लाम की रोशनी फैलाऊंगा। अब सोने की जो कान बरामद हुई है इसकी शक्ल भी दरख्त की सी है। कान गहराई में नहीं गई, सतह जमीन के साथ साथ दरख्त की शाखों की तरह फैली हुई है। पीरो मुर्शिद, मुझे ये बताइए कि ये खुदाए जुल जलाल का कोई इशारा है या क्या है? जो कुछ जमीन में है और जो कुछ आसमानों में है उसका इल्म खुदा के सिवा किसी को नहीं, अबुल हसन खरकानी ने कहा। और जो तुम्हारे दिल में है खुदा उसका भी इल्म रखता है। खुदा तुम्हारे मुताल्लिक वो भी जानता है जो तुम खुद भी नहीं जानते। दरख्त एक इशारा है जो तुम्हें नहीं, हर सुल्तान और बादशाह को समझना चाहिए। खुदा ऐसे इशारे सिर्फ उन्हें दिया करता है जो उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से है। तुमने अगर दिल में खुदा और उसके रसूल को जगह दे रखी है तो उसके इशारे को समझो। तुमने खुदा की राह में जिहाद किया, तुमने उन्हें भी शिकस्त दी जो मुसलमान होते हुए दीन मुस्लिम से मुनहरिफ हो गए और तख्तो ताज की खातिर हिजबुल्लाह का खून हिजबुल्लाह के हाथों बहा दिया। तुमने फतह पाई मगर इतने बदहाल हुए कि दिरहम और दीनार के मोहताज हुए। तुमने कहा कि सिर्फ अल्लाह से मदद मांगूंगा, लिहाजा अल्लाह ने तुम्हारी मदद की, अपनी जमीन का सीना चीर कर तेरी झोली भर दी और सोना दरख्त की शक्ल में दिया। हर सुल्तान को दरख्त की मानिंद होना चाहिए, ऐसे दरख्त की मानिंद जो धूप के झुलसे हुए इंसानों को ठंडी छांव मुहैया करता है। जिंदगी के कठिन सफर के थके हुए लोग दरख्त के नीचे आकर गिरते हैं और सस्ताते हैं। थकन से चूर जिस्म तरोताजा हो जाते हैं तो मुसाफिर पहले से ज्यादा कठिन सफर के काबिल हो जाते हैं। दरख्त अपनी रोजी जमीन से हासिल करता है। इंसान का खून नहीं चूसता, जमीन से नमी लेता और लोगों को छांव देता है, लोगों से लेता कुछ नहीं।
محمود ٹھنڈی چھاؤں والے گھنے درخت کو تصور میں لاؤ، اس کی خوبیاں تمہارے سامنے نکھرتی آئیں گی۔ خدا کا یہ اشارہ نہیں حکم ہے کہ اپنے آپ میں یہ خوبیاں پیدا کرو۔ ذہن میں رکھ لو کہ انسان بڑا بے وفا اور اوچھا ہے۔ درخت کو کاٹ لیتا ہے، درخت انسان کو نہیں کاٹتا۔ درخت کٹ جائے تو انسان کے کام آتا ہے، اس کا پلنگ بنتا ہے، اندھے اور لنگڑے کی لاٹھی بنتا ہے، سلطان کا تخت بنتا ہے۔ مگر یاد رکھو محمود، جب سلطان اپنے آپ کو انسانوں کا حاکم اور روزی رساں بنا کر اپنے آپ کو درخت کی صفات سے محروم کر لیتا ہے تو تخت الٹتے دیر نہیں لگتی۔ انسان کو وہ چیزیں شیطان بناتی ہیں، سونا اور سلطانی۔ وہ انسان بھی شیطان بن جاتا ہے جسے یہ دونوں چیزیں تو حاصل نہ ہوں لیکن وہ اپنے دل میں ان کی ہوس پیدا کر لے۔ جس سر پر سلطانی کی دستار رکھ دی جائے وہ سر جتنا خدا کے آگے جھکے اتنا ہی بندوں کے آگے جھکے، اگر نہیں تو ایسے سلطان کے رکوع و سجود رائیگاں جاتے ہیں، کیونکہ یہ دکھاوے کے ہوتے ہیں، اللہ کے بندوں کو فریب دینے کے لیے ہوتے ہیں۔ جس نے اللہ کے بندوں کو جسمانی اور روحانی بھوک دی وہ اللہ کے حضور جا کر دوزخ کو روانہ ہوا، جہاں اس کی رعایا کی آہیں اور فریادیں اور رنج و آلام جو سلطان نے دیے وہ سب انگارے بن کر اسے جلاتے رہیں گے، بچھو بن کر اسے ڈستے رہیں گے۔ تو نے خدا سے مدد مانگی، خدا نے تجھے مدد دے دی، مگر دیکھ اور سوچ کہ تو خدا کا بھیجا ہوا پیغمبر نہیں، آسمان سے اترا ہوا فرشتہ بھی نہیں۔ پھر خدا نے اپنی زمین کا سینہ چاک کر کے تیری سلطنت کو سونے میں کیوں نہلا دیا؟ یہ سونا تیرا نہیں، تیری سلطنت کا ہے۔ یہ سونا تیری سلطنت کی توسیع کے لیے ہے۔ اگر تو تخت و تاج کے نشے میں بھول جائے گا کہ تیرے فرائض کیا ہیں اور بندوں کے کتنے حقوق تیرے سر پر ہیں تو زمین اپنی دولت نگل لے گی۔ جو خدا دیتا ہے وہ لے بھی لیتا ہے۔ اس اشارے کو سمجھو محمود۔ اپنے پیر و مرشد ولی ابو الحسن خرقانی سے روحانی فیض حاصل کر کے سلطان محمود نے اپنی توجہ سلطنت کی انتظامیہ اور فوج پر مرکوز کر دی۔ اس نے قوم کو اتنا خوشحال کر دیا کہ لوگ اپنے بیٹوں کو فوج میں بھیجنے لگے۔ سلطان محمود نے حقوق العباد پر سب سے زیادہ توجہ دی۔ سلطان محمود کو ہندوستان کی اطلاع کا انتظار تھا۔ ادھر سے کوئی اطلاع نہ آنے کا مطلب یہی ہو سکتا ہے کہ راجہ جے پال شکست تسلیم کر کے بیٹھ گیا ہے۔ سپہ سالار نے کہا، اس صورت میں ہمیں ہندوستان پر حملے کی تیاری کرنی چاہیے، وہ حملہ ضرور کرے گا۔ سلطان محمود نے کہا، میں اسے یہ تاثر دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کے ملک پر حملہ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ وہ اپنے ملک سے دور ہمارے میدان میں آ کر لڑے؟ اگر مجھے اس کی پیش قدمی کی اطلاع قبل از وقت مل گئی تو میں اسے اپنی پسند کے میدان میں لڑاؤں گا۔ اب تک لاہور سے کسی نہ کسی کو آ جانا چاہیے تھا۔ سپہ سالار نے کہا، ہمارے آدمی پکڑے نہ گئے، چند دن اور انتظار کر لو۔ سلطان محمود نے کہا، اگر کوئی اطلاع نہ آئی تو میں یہاں سے آدمی بھیج دوں گا۔ لاہور سے اطلاع جا رہی تھی۔ عمران بلازری، نظام اوریزی، قاسم بلخی اس رات جگموہن، اس کی بہن رشی اور فاطمہ کو ساتھ لے کر لاہور سے نکلے تھے، جس رات بٹنڈا کے جاسوس جانبازوں نے لاہور میں راجہ جے پال کی رسد کو نظر آتش کیا تھا۔ بڑے پنڈت نے رشی کی جگہ اسی رات ایک اور لڑکی کو اغوا کر لیا تھا اور اسے ٹیلوں والے مندر میں پہنچا دیا۔ یہ لڑکی ہوش میں تھی، سب کو دیکھتی تھی، اسے جو کہتے تھے وہ کرتی تھی۔ ایک پنڈت اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتا رہتا تھا، مجھے اندر دیوی کے چرنوں میں قربان کر دو، مہاراج جے پال کے ماتھے پر میری خون کا تلک لگا دو، میرے خون کی چمک دشمن کو اندھا کر دے گی۔ یہ ایک پر اسرار سا عمل تھا جس میں سے لڑکی کو گزارا جا رہا تھا۔ اس کے گرد اسی کی عمر کی لڑکیاں ناچتی اور گاتی رہتی تھی۔ لڑکی کو خاص قسم کی غذا دی جاتی تھی اور اسے کوئی ایسی چیز کھلائی جاتی تھی جس کے اثر سے اس کا ذہن اپنے قبضے میں نہیں رہا تھا۔ 3-4 دنوں بعد اس نے وہی کہنا شروع کر دیا جو اس کے ذہن میں ڈالا جا رہا تھا۔ وہ مکمل طور پر ہیپناٹائز ہو چکی تھی۔ ایک روز راجہ جے پال کو پنڈت ٹیلوں والے مندر میں لے گئے۔ اسے پنڈتوں اور سادھوؤں کے جلوس میں مندر کے اندر کئی ہاتھوں والی دیوی کے بت کے آگے لے جا کر 2 زانوں بٹھا دیا گیا۔ مندر کی کنواریوں نے اس پر پھول نچھاور کیے، پنڈتوں نے بھجن گائے۔ لڑکی کو ایسے لبادے میں راجہ کے سامنے لایا گیا جس میں وہ پری لگتی تھی۔ لڑکی نے بازو پھیلا کر کہا، مجھے اندر دیوی کے چرنوں میں قربان کر دو، مہاراج جے پال کے ماتھے پر میرے خون کا تلک لگا دو۔ لڑکی نے اس عمل کے زیر اثر جو اس پر کیا جاتا رہا تھا سر جھکا دیا۔ ایک پنڈت نے راجہ جے پال کی نیام سے تلوار نکالی، اسے راجہ کے سر پر پھیرا اور ایک ہی وار سے لڑکی کا سر اس کے تن سے جدا کر دیا۔ مندر کے گھڑیال اور گھنٹیاں بجنے لگی۔ تمام پنڈت، سادھو اور لڑکیاں ہاتھ جوڑ کر دیوی کے بت کے آگے جھک گئیں۔ بڑے پنڈت نے لڑکی کے خون میں انگلی ڈبو کر راجہ جے پال کے ماتھے پر خون کا تلک لگا دیا۔
راجا جب ان پراسرار اور ڈراؤنے ٹیلوں سے باہر آیا تو اس کی گردن تنی ہوئی تھی اور چہرے پر ایسی رونق جیسے اس نے غزنی کی سلطنت فتح کر لی ہو اور محمود نے اس کے آگے ہتھیار ڈال دیے ہوں۔ اس نے اسی روز جلے ہوئے سامان کی کمی پوری کرنے کے احکام جاری کر دیے جو اتنے سخت تھے کہ اس کی ریاست کے گھر خالی ہو گئے۔ کسانوں کے ہاں اتنا ہی اناج رہنے دیا گیا کہ وہ صرف زندہ رہ سکیں۔ ہندو رعایا تو پہلے ہی راجا کا خزانہ بھر رہی تھی۔ مندروں میں پنڈتوں نے لوگوں کے دلوں میں اسلام کے خلاف ایسی نفرت بھر دی کہ اسے مذہب کا فریضہ اور جنون بنا دیا گیا۔